اور کرے نا رات بدرو نے کیا کھس سر نہ لایا کرو زبان لے کرو کیا کھس رات بدرو نے ول کوئی نہ بعد اور غریب ال معصوم تک مار بار دم پیو کو نہ رن نکل مسلمان تیرے واسطے کلیا قید حکم دیتا ہے کلیا قید نام ہے میرا دنے کیا دیا سجاد کلیا قید کئے کوہاں تھے سیدہ نے ساریا تو نکڑ کے مر نہیں تو یتیم ہے رول کے مر نہیں رول کے مر نہیں آدھی سجاد میں تیری بھیڑا میں تیری قیدن بھیڑا منت لا زامن پائے بسم اللہ کرا آدھی وعدہ کرے دیا وال پیو کن روسا سیدہ دے میری نئی ملے دے میری منلا تیری اپو پیا بن چادر شام نوجلا آدھی اچھوی نئی ملے لے تبھیڑا حال رئی جدے آدھے نو نئی لے وے سیدہ دے نئی بیڑ انہ بی بیا نو مل لے تجیدہ کوئی نہیں ملنا جنہ بھیرا اوڑا سے تجیدہ نہیں ملنا والے حالت کڑی ہے ہر مزدور دے گولا دیے نک نک ہاتھ بدی ودی ہے آدی ودی ہے بی بی لمبے سفر ہے کہ کم یتیم دی طرف کوئی تکلیف بھئی ہوئے للہ باہم کرا ہے میں غریب دی دیا میں کبھراو نسا ہے میں بچی دا نہیں بی بی کو مل کے بیبیاں کو مل کے امام دی دھی پردے داراں کو چاچا مل کے نا حضرت امام حسین دی بجڑی دھی ہائے کر چھڑائے بیبیاں کو مل کے جوانی نصیب آوی بیبیاں کو مل کے پردے داراں دا مشترکہ سلام کر کے ایک ودا ہکلیا کی دے کہن دینا ٹردی اتائی ہے جتا ماں دھوپتے بیٹھی رو دی حالت کڑی ماں دے سامنے کڑی نہیں مٹی دے بہ گئی ہے آدھی بیٹھی اماں کہ نہیں خدا قسمت نال کربلا لے وجی لمپوئی تا پانی کی دی وجے میرے بھرا دی قبر تھے لگی وجے پانی چھڑکا میں آکے چنگی نہیں با گئے ایک بار کٹھے غریب دی دیا ہر موڑ دے کس دی ودیا ماں کو مل کے پچھا ہٹائی ماں کو مل کے نا اوکی بلالا ماں کو مل کے پچھا ہٹائی چاچا ماں کو مل کے نا کہ کی تو پچھا ہٹائی میرا عہدے کھول آئی آدھی کھڑی ہے لیون کیا کیسے بولو چا سارے بولو چا فارن میرے نال حصہ ہو ونے کیا کیس پھر بابا سرین سے آدھی اللہ ون جی دے آدھ اللہ ون غریب آدھے آو میرے پچھوں میرے بابیوڑی پڑھ دیو لیل امام قائد خان تو باہر آئے سپاہی انترا ہو رہے چا اگو سپاہی ہے پچھو سجا دے میرا بابا پڑھ دیو نہیں پچھو غریب دی بٹھڑی تھی ہے تھوڑا جی اٹھوری ہے مٹی دے بہ گئی ہے آدھی ہے بین سے میں جکے رہی باکر دی لوکر سے میں جکے چال ہے میری اندلیہ زخمی ہے سجاد میں نو گھوڑے نال بھجے درے میں نے پیر پھٹ گئے میں ٹورنا کیا بات ہے بھائی سیہ بھائی جان ہون راضی روائے لالا راضی جی بسم اللہ ٹورنا سکدی سیدہ دے تو سجان دے میں میرے ہاتھ پا باندھن میرے ہاتھ کہن بولو چاہ ہاتھ پا باندھن میں مٹی تے بانا تو اپنیاں دو میں بدھیاں بھائیں ان میرے گلچ پا بھرا دکھڑے میں کو تکو چائے نال تھک دا تنا حالت کڑی امام مٹی دے بیٹھے بھیڑ بھرا دے گلچ بھائیں پاتیاں ٹردیاں سپاہی نہ
ایک پران جی مارا دبو تلے تالا کھولے تالا کھولے اد قیدی اے مول خانے پران نوڑ دا انیا سات کوٹین اد پہلی ہائے کرے ناوے دو جی عبادت جی سرل داوی اد تریجی چوتھی پنجویں چھویں نہیں ہوئی ستویں کوٹھی اج بھیڑ لا سید اد تو اندر نہ چل سے اد نہیں اندر راٹھی گرمی ہے سید اد جتا تو اکلا لا نہ ودا میری بھیڑ دی کیویں گزردی اکلا دی نہ ودا ہن الحمدللہ جتنی محنت کی دی جتنے ذہن آدمنا اتنی مولا حسین گواہ تھکی مجلس جتنے ذہن جتنی توجہ چاہنم اس تو زیادہ ہو گئی ہن نیاد حسین کوئی بندہ ایسا نہیں جنہیں تے میں صاحب دا اثر نہ ہوئے پہلی کوٹھی آئی ہے تری چٹی داڑی دی قسم ہے پہلی کوٹھی آئی ہے بزرگ پڑھتے ہوتے ہیں حسین دیدی چپ کیتی آئی ہے دوجی تریجی میرا بابا پڑھتا ہوتا ہی جلا چوتھی کوٹھی آئی ہے میرا آنکھ گھٹن لگ گئی ہے آج یہ گھٹے دا کیوں ہے آج یہ تیلا میں نہ لگے اتنا لاڈی گرمی ہے اتنا تری داڑھی ہن مجلس پوری ہو گئی ہے جی ہن الحمدللہ بسم اللہ بسم اللہ اتنی چاہنا ہم بھائی تو اتنا ساتھ دے تو میں دعا دے بسم اللہ کرا آدھی تھائی لہا سیدہ دے بھیڑی اتھا نہیں لڑا اجا ترائے کوٹھی آرانی ہے کوٹھی در کوٹھی عبور کرے دے آجا ستویں کوٹھی آئی ہے مان کیا لے غیرہ دا مریدہ دا لہا من ظلمو گئی ہوئی آدھی اتھا نہیں بھی لہایا اتھا میں نہ لاندھی جنا سجا آدھی تے بھیڑ نہیں لاندھی امام نے مٹی تے بھانا شروع کی دے نکیا نکیا بھائی بھیڑ دیا گلے چوہتا کٹھے دے کیا بات ہے بھائی من پڑا تھا اوکھے تھی کہ بھیڑ لہائیے آدھی اینا او دینا والکی سی جل جی میں لہائی ہوں میں چاہ غریب نے بھیڑ کچھ ہے میرا او دی راڑی چمیے رنیے رو کے آدھی ہے تھی آج ایسا سی اتی میدہ تھی آج ایسا سی اتی میدہ سمجھ گیا پیو پیو ہونے میں نہ پیو ہونے کوشش کر تھوڑ جی ماما مدد جڑا ہاتھ تے مہرے جڑا بندہ روندا نہیں حسین دا کچھ نہیں لگدا جڑے ہاتھ تے مہرے درجات بلند ہوئے ریاض حسین شاہ مو چل دے وین پڑ دے ہونے چاچا قید خانے جے حسین دی دھی دی کڑی حالت آئی میں پیا پڑ دا جی میں پکی پھر دا ہے بیچ پنجرہ دا نہیں ٹوٹ دیتا جی میں پکی پھر دا تھوڑا اچھا بابا نہیں بھائی میں بال نہیں چوبی پنجی سال ہو گئے میں مولا دا ذکر کرنے ہاں چاچا ہک تکڑا بناوٹ کی دیو محمد دی دھی معاف نہ کرے جتنی دیر میں پڑھے نا چاچا تری چٹی ڈاڑی دی قسم ہے پڑھا میں ہاں دے وچوں بھی خدا جانے آنکھ تری کیوں نہیں وسی ساڈے کیمل پور ہوں اٹک نہ ہے اتھے دیکھ ذاکر ہیں وہی قرآن مجید دے حافظ ہیں حافظ عاشق حسین کیمل پور والے سن دا بیٹھا ہے پوری مجلس ہلا ہی نہ نیاز حسین پن میں ہی پن دا
وہ پڑھ دے ہوندے روزانہ حافظ صاحب دی ذاکری دا لفظ سی کامل پورا لے دی باوس رہن روزانہ قید خانے دی نا پچھلی دیوار والے پاس ون کھڑیا حق لا مارے آکھے معصومہ آخری بندے تک ہائے کروچا کیا آکھیا حق لا مارے آکھے معصومہ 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 رات رومن والا بھرا ملن میں کو حسین دی دھی دی قسم ہے بندہ توجہ چ بیٹھا ہوئے ٹپا مار کے آکھے تو ہانج باہر نہ ہوئے بی بی دی کول مولا گواہ پننے نہیں میں اتنے سال ہو گئے بغیر بناوٹ دے مولا گواہ ہے یہ پننی ہوئی خیرات پوچھے معصومہ کے پہ کریں دیو کیا کیا معصومہ معصومہ کے پوچھے معصومہ کے بیٹھے کریں دیو رو کیا کیا وہ کچھ بیٹھی کریں نیا جڑی بھیڑا بھیرا ماں دے حق اچ کریں نیا دعا بیٹھی منگنیا انشاءاللہ تری رات روک پوے الحمدللہ ایک نوا پڑھدا آصفی صاحب دی میں تر چنگی لگی ہے چھوڑ دے ماں مجلس چاچا جی میں تسا رومن دے آدھی میں نے عبادت نہیں ہے چھوٹا چن اے ہر روز حقلا ماریا ملیا ایک دن حقلا بڑی ماریا نے بھائی جان جواب کوئی نہیں آیا سپاہی سنے دور تو بھجدا ہے ادا قیدی قیدی ادھی رات تو بعد تیرے بھیڑ دے رومن دی آواز نہیں آدی میں کو لگتا ہے تیری بھیڑ رول کے مر گئی امیر بندہ جہاں موہائے نہیں نکل دی ادے بن بوا کھلائی بن بوا کھلائی موئی ہوئی بھیڑ دا میت چاہ چاچا ستویں کوٹھی چاہے امام کتویں کوٹھی چ بولو سارے کتویں کوٹھی پچھلے تسا بولو ستویں کوٹھی چاہی غیرت دا مریض میرا بابا پڑھدا ہوندا ہی ناٹھا اندھارا بہ کے ان قیدی ہتھاں دے نال بھیڑ دا میت کو لیس ہائے کر چھوڑے ہائے کر چھوڑے جندے ہاتھ تے منہ ہارے نا جی میں نوا پڑھدا امید پہلے مصرے تے مجلس ہو ویسی اوکھے چاہیے میں بھاویں جتنا پڑھا تے تو جتنی بے نیازی کر میں کو حسین دی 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 قسم ہے کہہ دین بھیڑ کو اوکھا چاہے چاہ کے نا قید خانے گھننا ہے بی بی حدیث سجاد وقت کوئی قضیہ ہوئے وقت کوئی قضیہ ہوئے غریب رننا ہے رو کے جڑا جواب دیتے پرسا پڑھ دے نوہ سنا ہوا چاہ بی بی آدھی وقت کو قضیہ ہوئے غریب رننا ہے رو کے دے ہو جہد رو وڑ تو تک شامی ہنا جہد رو وڑ تو جڑے کا جھل جھل کے کاری اپنا خطا سفر گئی ہے بسم اللہ بھائی بسم اللہ بی بی آتی ہے امام دے جد روڑ تو تنگ شامی آنا جڑے کا جھل جھل کے کاری اپنا خطا ہم سفر گئی ہے چاچا حکمی نیاد حسین جڑا بننا پرسا نہ پڑسی میرا نہیں جڑا نہ پڑسی او میرا نہیں حسین دی دھی دا حق رکھسی پردے پرسا ضرور پڑے بی بی آدھی سجاد بھیڑ جو ہاوی رودا نہ مہندا ہوئے بھیڑ کو وصیت کی دی یا کوئی نہ غریبہ دے میں کو میری بھیڑا دی آمائی رہی آمائی